مرد و زن بچے اور بچیاں بھی سبھی علم حاصل کرو، علم حاصل کرو، یہی فرمان رب، یہی قول نبی، یہی فرمان رب، یہی قول نبی، علم حاصل کرو، علم حاصل کرو، زندگی کی اندھیروں بھری راہ میں۔ اب میں پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے ہمارے مہمان ہیں اور ماشاءاللہ ہمارے اس پورے علاقے کے ذمہ دار، بلکہ یہ کہیے کہ ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں، جن سے میری مراد حضرت مولانا محمد ناظم صاحب دامت برکاتہم العالیہ ہیں۔ میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنی تقریر سے یہ منتشر مجمع جو بکھرا ہوا ہے، منتشر ہے، پھیلا ہوا ہے، اس مجمع کو جوڑنے کا کام کریں، اور جو اپنے گھروں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ابھی جلسہ گاہ کے اندر شروع نہیں ہوا ہے، وہ آپ کی تقریر کو سن کر، آپ کی آواز کو سن کر اس پنڈال کو ایسا کھچا کھچ بھر دیں کہ یہاں چیونٹی کو بھی رینگنے کی جگہ نہ ملے۔ اگر چیونٹی رینگنا چاہے تو لہذا اس کو بھی رینگنے کے لیے 100 بار سوچنا پڑے۔ حضرت مولانا محمد ناظم صاحب دامت برکاتہم العالیہ۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون۔ وقال تعالى في مقام آخر، يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك، صدق الله العظيم۔ محترم المقام، واجب الاحترام، اسٹیج پر جلوہ افروز علماء کرام، ماشاءاللہ کل رات سے آپ کے اس محبوب مدرسے کا سالانہ جلسہ بڑی شان و شوکت کے ساتھ چل رہا ہے، اور اب یہ بالکل اپنے آخری لمحات میں ہیں۔ اس جلسے کی 2 نشستیں ہو چکی ہیں اور تیسری نشست بھی شروع ہو چکی ہے،
बल्कि इस तीसरी नशिस्त की सिर्फ 1 या 2 कड़ी बाकी हैं। लेकिन अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि यहाँ जो जलसे का माहौल होना चाहिए, जिस तरीके से ये तीसरी और आखिरी अहम नशिस्त चल रही है, अभी जैसा कि नाज़िम जलसा ने इशारा भी किया था, यहाँ सामने बैठे हुए चंद नौजवान और मासूम बच्चे हैं। आपका ये जलसा है, ये जलसा अगर कामयाब होता है तो इसका सेहरा आपके सर होगा। आपके ये मदरसे का सालाना जलसा चल रहा है और तकरीबन सुबह 8 बजे से ये नशिस्त चल रही है। हमें तो आज के दिन को बिल्कुल फारिग और खाली करना चाहिए था कि हमारे मदरसे का जलसा होगा और उस जलसे में जाकर हम उलमाए किराम की ज़ियारत करेंगे, उलमाए किराम के बयानात को सुनेंगे। इसी तरीके से इन सब चीज़ों से बेहतर कि हमारे बच्चे जो पूरी साल मदरसे में पढ़ते हैं और उनके असातिज़ा उनको पढ़ाते हैं, आखिर हमारे बच्चों ने क्या पढ़ा है? वो बेचारे छोटे छोटे बच्चे तकरीबन 1 माह पहले अपने इन जलसों की तैयारियां शुरू कर देते हैं। लेकिन कितने अफसोस की बात है कि आपके वो मासूम और छोटे छोटे बच्चे अपने मुकालमात पेश कर रहे हों जलसे के अंदर, इसी तरीके से नाते नबी पढ़ रहे हों, तकरीर पेश कर रहे हों और आप अपने घरों पर अपने कामों में मशगूल हों। इसलिए मैं दरख्वास्त करूंगा कि जो हमारे अफराद, जो हमारे भाई और नौजवान अभी अपने घरों में आराम कर रहे हैं या कामों में मशगूल हैं, खुदारा वो 1-2 घंटे के लिए अपने इस मदरसे के जलसे में शिरकत करें और अपने इस जलसे को कामयाब बनाएं। मुझे आप हजरात के सामने कोई तकरीर नहीं करनी, बल्कि मैंने खुतबे के अंदर जो आयतें पढ़ी हैं उनका तर्जुमा करना है और मुख्तसर से वक्त में अपनी बात आप हजरात के सामने पेश करनी है। चूंकि ये एक मदरसे का जलसा है और मदरसे में जो काम होता है वो तालीम व ताल्लुम, इकरा यानी पढ़ाई के मुताल्लिक होता है, एजुकेशन और तालीम के मुताल्लिक होता है। आप हजरात को मालूम है कि दुनिया में बेशुमार अंबिया तशरीफ लाए और इसी तरीके से रसूल तशरीफ लाए। अंबियाओं और रसूलों में सबसे आखिर में हमारे आका व मौला शहंशाह बतहा कौनीन मुस्तबा जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए हैं। जिस जमाने में आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ लाए हैं उस जमाने को ज़मानाए जाहिलियत के नाम से याद किया जाता था और आज भी याद किया जाता है। उस जमाने में गुनाह करना एक आसान काम था। लोग झूठ बोलने को कोई गुनाह महसूस नहीं करते थे झूठ बोलने में, इसी तरीके से गाली बकने में, इसी तरीके से शराब का पीना उनके लिए पानी से ज्यादा सस्ता और आसान था। कत्ल करना और मर्डर करना उनके नजदीक बहुत आसान था और हद तो ये हो चुकी थी, इतना खतरनाक और ऐसा जमाना था कि उस जमाने में और उस जाहिलियत का आलम ये था कि अगर किसी का ऊंट किसी के ऊंट से पहले पानी पी लेता था तो इस छोटी सी बात पर आपस में 2 खानदानों में ऐसा टकराव होता था कि मुसलसल कई साल तक और बरसहा बरस तक इस छोटी सी बात पर तकरार और झगड़ा रहता था।
اور اس سے بھی بڑھ کر یہ بات تھی ان کے اندر کہ اپنے ہی خون اور اپنے ہی نطفے سے پیدا ہوئی بیٹی کو اپنے ہاتھوں سے زمین کھودتے تھے اور اس زمین کے اندر اپنی اس چھوٹی سی معصوم بچی کو زمین کے اندر زندہ دفن کر دیا کرتے تھے. ایسا خطرناک ماحول تھا. لیکن جب آپ علیہ السلام پر شریعت نازل کی گئی، جب آپ علیہ السلام پر کتاب نازل کی گئی، آپ علیہ السلام کی عادت مبارکہ تھی کہ آپ علیہ السلام عبادت کے لیے پہاڑی پر تشریف لے جاتے تھے. ایک دن آپ علیہ السلام پہاڑی پر تشریف لے گئے ہیں اور حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لاتے ہیں. حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ علیہ السلام سے کہتے ہیں کہ اے محمد پڑھو. آپ علیہ السلام انکار کر دیتے ہیں اور عذر پیش کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے جبرائیل میں پڑھ نہیں سکتا، میں قاری نہیں ہوں، میں کیسے پڑھ سکتا ہوں؟ کیف انا اقرا، میں کیسے پڑھ سکتا ہوں؟ چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ علیہ السلام سے دوبارہ پھر یہی کہتے ہیں کہ پڑھو. آپ علیہ السلام انکار کر دیتے ہیں، ما انا بقارئین، میں قاری نہیں ہوں، میں کیسے پڑھ سکتا ہوں؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام تیسری مرتبہ پھر یہی عرض کرتے ہیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھو. آپ علیہ السلام انکار کر دیتے ہیں. چوتھی مرتبہ حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ علیہ السلام کو دباتے ہیں اور بھیجتے ہیں اور کہتے ہیں اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم. آپ علیہ السلام ان کلمات کو دہراتے ہیں اور آپ علیہ السلام کا جسم پسینوں سے تر ہو جاتا ہے اور آپ علیہ السلام کا چہرہ سرخ ہو جاتا ہے. اور کیوں نہ ہوتا؟ اس لیے کہ آپ علیہ السلام پر وہ کتاب نازل کی جا رہی تھی، اس قرآن شریف کو اتارا جا رہا تھا کہ جس قرآن شریف کو انسان پر اور آپ علیہ السلام پر نازل کرنے سے پہلے زمین سے پوچھا گیا تھا کہ اے زمین، ہم تیرے اوپر ایک کتاب نازل کرنے والے ہیں، تیرا کیا خیال ہے؟ زمین نے انکار کر دیا تھا اور یہ کہہ دیا تھا کہ اللہ، میرے اندر اتنی طاقت ہے کہ میری پیٹھ کے اوپر مضبوط اور اونچے اونچے پہاڑ میں اپنی پشت پر سنبھال سکتی ہوں. میرے پیٹ کے اندر دریا اور پہاڑ، دریا اور سمندر چل سکتے ہیں، لیکن میرے اندر اتنی طاقت نہیں، میرے اندر اتنی وسعت نہیں، میرے اندر اتنی قوت نہیں کہ میں قرآن شریف کے تحمل کو برداشت کر سکوں. چنانچہ جب زمین نے انکار کر دیا تو اللہ تبارک و تعالی نے آسمان سے پوچھا کہ اے آسمان، ہم تیرے اوپر ایک کتاب نازل کرنے والے ہیں. چنانچہ آسمان نے بھی انکار کر دیا اور آسمان نے بھی عذر پیش کر دیا کہ اے اللہ، وہ بات صحیح ہے کہ میرے اندر اتنی قوت اور طاقت ہے کہ میری پیٹھ پہ بڑے بڑے ستارے، سورج اور چاند میں سما سکتا ہوں، لیکن میرے اندر اتنی قوت اور طاقت نہیں کہ میں قرآن شریف کے وزن کو سنبھال سکوں. چنانچہ پہاڑوں سے بھی پوچھا کہ اے پہاڑوں، ہم تمہارے اوپر ایک کتاب نازل کرنے والے ہیں، تمہارا کیا خیال ہے؟ پہاڑوں نے بھی انکار کر دیا اور اس کو قرآن شریف نے بیان کیا، لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیت، کہ اگر ہم اس قرآن کو پہاڑوں پر نازل کرتے تو پہاڑ بھی قرآن شریف کے وزن کی وجہ سے بلک بلک کر روتے.
इसलिए मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, कुरान शरीफ कोई मामूली किताब नहीं। कुरान शरीफ से पहले दीगर रसूलों पर, हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर तौरेत नाजिल की गई, हजरत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर ज़बूर नाजिल की गई, हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर भी किताब नाजिल की गई। लेकिन वो किताबें वक्ती तौर पर किताबें रहीं, बाद में उन किताबों के अंदर लोगों ने तब्दीलियां कर दी और आज वो किताबें अपनी सही शक्ल में हमारे सामने मौजूद नहीं हैं। क्यों? इसलिए कि कुरान शरीफ वो किताब है जिसकी जिम्मेदारी खुद अल्लाह तबारक व तआला ने ली है। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, कि हमने ही कुरान शरीफ को नाजिल किया है और हम ही कुरान शरीफ की हिफाजत करेंगे। इससे पहले जब तौरात आई तो तौरात के मुतालिक अल्लाह ने ये गारंटी और ये जिम्मेदारी नहीं ली थी, ज़बूर के मुतालिक ये जिम्मेदारी नहीं ली थी, इंजील के मुतालिक ये जिम्मेदारी नहीं ली थी। यही वजह है कि उन किताबों के मानने वालों ने खुद उन किताबों के अंदर तब्दीलियां कर दी हैं। आज आप बहुत सारी कुरान शरीफ एक टिपाई पर और एक स्टेज पर रखें और सिर्फ 2 तौरात या 2 ज़बूर या 2 इंजील रखें और बेशुमार कुरान शरीफ रखें। आप कुरान शरीफ को खोल कर देखेंगे और पढ़ कर देखेंगे तो तमाम कुरान शरीफ के अंदर वही आयतें, वही सूरतें, वही अल्फाज, वही हुरूफ, अलबत्ता जिस हुरूफ के ऊपर, जिन हुरूफ के ऊपर जहां ज़बर आया हुआ है और जिन हुरूफ के नीचे जहां ज़ेर आया हुआ है और जिन हुरूफ के ऊपर जहां पेश आया हुआ है, अल्लाह की कसम इस कुरान शरीफ के अंदर न एक ज़बर की कमी हुई है, न एक ज़ेर की कमी हुई है, न एक पेश की कमी हुई है। और आप इसके मुकाबले में अगर सिर्फ 2 ज़बूर को देखें तो उन दोनों ज़बूर के अंदर आपको मुख्तलिफ इबारतें मिलेंगी। आप 2 तौरात को देखें, उनके अंदर मुख्तलिफ इबारतें मिलेंगी। इसलिए मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, ये मदरसा हमारा है। इस मदरसे को हम जानो दिल से अपना माने और उसकी सबसे अच्छी सूरत यह है कि हम इस मदरसे के अंदर अपने बच्चों को पढ़ने के लिए भेजें। क्यों? इसलिए कि मैंने जो अभी आप हजरात के सामने बतलाया था कि उस जमाने में तमाम जराइम और कराइम मौजूद थे उन लोगों के अंदर, लेकिन सबसे पहले जो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर हुक्म नाजिल हुआ, सबसे पहले आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जो बात बतलाई गई और जो हुक्म नाजिल हुआ वो सबसे पहले पढ़ाई के मुताल्लिक नाजिल हुआ। इक़रा, तालीम व ताल्लुम और एजुकेशन के मुताल्लिक हुआ। अल्लाह ने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ये नहीं कहा कि ए मोहम्मद आप इन लोगों से कहिए कि झूठ बोलना गुनाह है, कत्ल करना हराम है, शराब का पीना हराम है, रिश्वत लेना हराम है, सूद लेना हराम है, अपनी छोटी बच्चियों को जमीन के अंदर जिंदा दफन करना हराम है। सबसे पहले ये नहीं कहा गया कि ए मोहम्मद आप अपने साथियों को समझाइए इन साथियों के अंदर कितने बड़े बड़े जराइम और कितने बड़े बड़े क्राइम मौजूद हैं। नहीं, सबसे पहले जो बात बतलाई गई और सबसे पहले जो मसाला बतलाया गया, सबसे पहले जिस चीज के बारे में ताकीद की गई वो था तालीम और ताल्लुम, वो था इकरा, वो थी पढ़ाई। आज बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि तालीम और एजुकेशन हमारे अंदर से खत्म हो चुकी है और हम लोग शिकवे और शिकायत कर रहे हैं।
کہ ہمارے بچے آگے نہیں پہنچتے، ہمارے بچے آگے نہیں بڑھتے، ہمارے بچے ڈی ایم اور ایس ڈی ایم نہیں بنتے، ہمارے بچے آئی ایس اور آئی پی ایس نہیں بنتے، ہمارے بچے ڈاکٹرز اور وکلا نہیں بنتے، اس میں سب سے بڑی غلطی اور سب سے بڑے مجرم ہم ہیں کہ ہم نے اپنے بچوں کو پڑھایا ہی کہاں ہے۔ ہم نے زیادہ سے زیادہ اپنے بچوں کو قرآن شریف ناظرہ اور 5ویں اور 8ویں کرا دیتے ہیں، اس کے بعد ہم خبر نہیں لیتے۔ ایک ماں اپنے چھوٹے بچے کو نرسری والے کو اور فرسٹ اور سیکنڈ والے کو، اسی طریقے سے اپنا ایک باپ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو کار میں بٹھاتا ہے، بس میں بٹھاتا ہے، اسکول کی بھی خبرگیری کرتا ہے، لیکن یہ سارا جوش اور یہ ساری توجہ اور یہ ساری ہمت اور یہ ساری کوشش صرف 1-2 سال رہتی ہے، زیادہ سے زیادہ 5ویں تک رہتی ہے۔ اس کے بعد کہاں وہ ماں کا جوش چلا گیا جو اپنے بچے کو صبح نہلاتی تھی، دھلاتی تھی اور اس کا انٹرویل، اس کا لنچ تیار کرتی تھی، اس کے بارے میں دیکھ بھال کرتی تھی۔ کہاں چلا گیا وہ باپ جو باپ اس کی انگلی پکڑ کر اس کو بس کے اندر بٹھاتا تھا، اسی طریقے سے اسکول کی خبرگیری کرتا تھا کہ ہمارے بچے کو کام دیا یا نہیں دیا، ہمارا بچہ پڑھ رہا ہے یا نہیں پڑھ رہا ہے۔ یہ صرف 5ویں تک ہمارا جوش رہتا ہے، اس کے بعد ہمارا جوش ختم ہو جاتا ہے۔ سب سے بڑے مجرم ہم ہیں کہ ہم نے اپنے بچوں کو منزل بنا کر اور ہم نے اپنے بچے کو مقصد بنا کر اور ہم نے اپنے بچے کا ایک اسٹیج بنا کر ہم نے اپنے بچوں کو نہیں پڑھایا۔ ہمیں اپنے بچے کا مستقبل طے کرنا ہوگا، ہمیں اپنے بچے کا ایک مقصد طے کرنا ہوگا، ہمیں اپنے بچے کی ایک منزل طے کرنی ہوگی کہ مجھے اپنے بچے کو مفتی بنانا ہے اور مجھے اپنے بچے کو مولانا بنانا ہے، مجھے اپنے بچے کو قاری بنانا ہے۔ اسی طریقے سے ہمارا ایک ٹارگیٹ ہو کہ مجھے اپنے بچے کو ڈاکٹر بنانا ہے، مجھے اپنے بچے کو انجینئر بنانا ہے اور مجھے اپنے بچے کو وکیل بنانا ہے۔ اور جب تک وہ وکیل بن نہ جائے، جب تک وہ ڈاکٹر بن نہ جائے، جب تک وہ ماسٹر بن نہ جائے، جب تک وہ مفتی بن نہ جائے، اسی طریقے سے ہماری کوشش ہونی چاہیے۔ میں دیکھتا ہوں ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے جو قاعدہ پڑھنے آتے ہیں، ان کے متعلق ان کی والدہ پوچھتی ہے، قاری صاحب ہمارے بچے کو اتنا وقت ہو گیا، بچے کا قاعدہ پورا نہیں ہوا۔ یہ ماں اس وقت کہاں چلی جاتی ہے جب اس کا بچہ قرآن شریف حفظ کرتا ہے، اس وقت صرف استاذ پوچھتا رہتا ہے کہ تمہارا بچہ نہیں آیا، اس بچے کے پارے پیچھے کے کچے ہو گئے، یہ بچہ پارا نہیں سناتا، یہ بچہ سبق کم سناتا ہے۔ اس وقت صرف مدرسے والے پیچھے پڑتے ہیں اور وہ بچوں کو بھیجتے ہیں۔ شروع میں ماں خبر لیتی تھی کہ ہمارے بچے کا بھی قاعدہ پورا نہیں ہوا، اس ماں کا جوش کہاں چلا جاتا ہے، اس باپ کا جوش کہاں چلا جاتا ہے؟ کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے مقصد نہیں بنایا۔ جب ہم مقصد بنا لیں گے کہ ہمیں اپنے بچے کو حافظ بنانا ہے، ہمیں اپنے بچے کو مفتی بنانا ہے، ہمیں اپنے بچے کو انجینئر بنانا ہے، تو یہ کوشش ہماری جس طریقے سے شروع میں تھی، جس طریقے سے بچپنے میں تھی، یہی کوشش ہماری آخر تک رہنی چاہیے۔ سب کوشش کریں گے بھئی اس کی، انشاءاللہ سب نیت کریں۔ دوسری بات یہ ہے، الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون۔ آج میں نے اور آپ نے، مسلمانوں نے، ایمان والوں کا یہ خیال ہو چکا ہے کہ صرف ایمان لانا اور ایمان لے آنا یہی ہماری نجات کے لیے کافی ہے۔ نہیں، صرف ایمان لے آنا یہ ہماری نجات کے لیے کافی نہیں ہے۔ اگر صرف ایمان لے آنا نجات کے لیے کافی ہوتا تو صحابہ کرام اتنی محنت اور مشقت نہیں کرتے، صحابہ کرام فاقے نہیں کرتے، صحابہ کرام جہاد میں نہ جاتے، صحابہ کرام روزے نہ رکھتے، صحابہ کرام حج نہ کرتے، صحابہ کرام زکوٰۃ نہ دیتے، اس لیے کہ اس وقت تو آپ علیہ السلام ان کے درمیان میں موجود تھے اور قرآن نے بھی یہ کہا تھا رضی اللہ
अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन, सहाबा के बारे में ये कह दिया गया था कि ये वो लोग हैं जिनसे अल्लाह राजी हो गया है। लेकिन उसके बावजूद भी उन लोगों ने मेहनतें की, मशक्कतें की, हज भी किया, रोजे भी रखे, नमाजें भी पढ़ी, गरीबों का भी साथ दिया। आज हम लोगों ने सिर्फ ये समझ लिया है कि अब्दुल्ला नाम रख लेना, मसऊद नाम रख लेना, अब्दुर्रहमान और रहमतुल्लाह नाम रख लेना, ये हमारे लिए काफी है। नहीं नहीं मेरे मोहतरम बुजुर्गों, दोस्तों, सिर्फ मुसलमानी नाम रख लेना ये हमारी नजात के लिए काफी नहीं है। हमें मेहनत करनी होगी। या अय्युहल्लज़ीना आमनु दुखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, ए ईमान वालो तुम पूरे पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ। क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि सर के बालों से लेकर पैर के नाखून तक हमारे हर चीज से, हमारे उठने बैठने से, हमारे चलने फिरने से, हमारे बोलने और सुनने से, हमारी ब्याह और शादी से, हर चीज से, हमारी गुफ्तार से, हमारे अहवाल से, हमारे अक़वाल से, हर चीज से ईमान जाहिर होता हो, हर चीज से ईमान टपकता हो। या अय्युहल्लज़ीना आमनु दुखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, कि ईमान वालो तुम पूरे पूरे तौर पर ईमान में और इस्लाम में दाखिल हो जाओ। हमारे चेहरे पे दाढ़ी भी हो, हमारे सर पे टोपी भी हो, हमारा हुलिया आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम जैसा हो, सहाबाए किराम जैसा हो। आखिर क्या वजह थी कि एक अदना सा भी सहाबी जब उसकी जिंदगी में ईमान नहीं होता था और उसकी जिंदगी ईमान से दूर होती थी, लेकिन जिस वक्त एक अदना सा भी सहाबी अगर कलमा पढ़ लेता, ईमान ले आता, तो उसकी हर चीज, उसका उठना बैठना, उसकी ब्याह और शादी, हर चीज आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तरीके के मुताबिक हुआ करती थी। कलमा पढ़ने के बाद जो शराब उनके नजदीक पानी से ज्यादा सस्ती थी, उसके अंदर पैर की ठोकर मार देते हैं और उसको नालियों में बहा देते हैं और कहते हैं कि अब तरीका होगा तो वो सिर्फ मोहम्मद का, अब कानून चलेगा तो सिर्फ मोहम्मद का, अब बात अगर किसी की मानी जाएगी तो वो मोहम्मद की मानी जाएगी, हमारे ब्याह शादी होंगे तो वो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तरीके के मुताबिक होंगे, हमारा खाना पीना होगा तो वो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तरीके के मुताबिक होगा, हमारा हुलिया होगा तो वो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तरीके के मुताबिक होगा, हमारा चेहरा होगा तो वो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तरीके के मुताबिक होगा। आज सबसे बड़ा अलमिया और सबसे बड़ा मसला ये बन चुका है कि हर एक दूसरे की इस्लाह में लगा हुआ है। बाप को शिकवा है कि औलाद बिगड़ गई और औलाद को शिकवा है कि बाप पीछे पड़ा रहता है, सास को शिकवा है कि बीवी ने नाक में दम कर दिया और बीवी को शिकवा है कि सास मुस्तकिल मेरे सर में दर्द करके रखती है। किसी वालिद साहब से पूछो जिसकी उम्र तकरीबन 50 के करीब हो कि मियाँ क्या हाल है, तो उसकी यही शिकायत है कि मौलाना जिंदगी अच्छी चल रही है लेकिन वो हमारा बच्चा है मसऊद या फला, उसने नाक में दम कर रखा है, वो कहना नहीं मानता। और अगर उसी बाप के उसी बेटे से पूछो कि मियाँ मसऊद क्या हाल है, तो मसऊद का कहना ये होता है कि मौलाना वैसे तो सब ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, बाकी वालिद साहब हर वक्त पीछे पड़े रहते हैं और डंडा करे हुए रहते हैं। किसी बेटी की सास से पूछो कि क्या हाल है, तो वो बीवी की शिकायत करती है, बीवी से पूछो तो वो सास की शिकायत करती है, खवास से पूछो तो आवाम का रोना रोती है, आवाम से पूछो तो खवास का रोना रोते हैं। एक मौके पर एक आदमी ने, हमारे एक बुजुर्ग थे, गुजरे हैं, हजरत मौलाना मसीहुल्लाह
اللہ ان کی قبر کو نور سے منور کر دے، جو جلال آباد کے اندر تھے۔ ان سے ایک نوجوان نے پوچھا کہ مولانا یہ بتلائیے کہ اسلامی حکومت کب قائم ہوگی؟ مولانا چونکہ مولانا تھے، بزرگ تھے، اور جو بزرگ ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو حکمت عطا فرماتے ہیں۔ مولانا نے ان سے اسی حکیمانہ انداز میں اس نوجوان سے پوچھا کہ اے نوجوان، آپ کے فٹ کے ہیں؟ اس نوجوان نے کہا کہ میں آپ سے یہ معلوم کر رہا ہوں کہ اسلامی حکومت کب قائم ہوگی۔ میرا سوال کچھ اور ہے اور آپ کا جواب کچھ اور ہے۔ میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ ہندوستان کے اندر اسلامی حکومت کب قائم ہوگی، اور آپ مجھ سے یہ پوچھ رہے ہیں کہ یہ بتلائیں کہ آپ کے فٹ کے ہیں۔ چنانچہ اس نوجوان نے بتلایا کہ میں 5 فٹ اور اتنے انچ کا ہوں۔ مولانا نے خاموشی کے ساتھ یہ جواب دیا کہ آپ یہ بتلائیے کہ آپ کا جو یہ جسم ہے، آپ نے اپنے جسم کے اوپر کیا اسلامی حکومت قائم کی ہے یا نہیں کی؟ کہ اگر آپ کا یہ 5 فٹ کا جسم ہے اور اس جسم پر 5 فٹ کے جسم پر اسلامی حکومت ہے، یعنی آپ کا یہ جسم جس طریقے سے اسلام چاہتا ہے اسی بناوٹ کے ساتھ ہے، تو پھر اسلامی حکومت قائم ہونے میں کوئی شک نہیں ہے۔ اور اگر آپ کا یہ 5 فٹا جسم اس پر ہی اسلامی سجاوٹ اور بناوٹ نہیں ہے، تو پھر یہ تو ایک خواب ہے۔ اور یہ معقول جواب دیا مولانا نے کہ اگر ہمارا یہ 5 فٹا جسم، ہمارے جسم پر ہمارا پہناوا اور ہماری وضاقتہ اور ہمارا حلیہ یہ اسلامی نہیں ہے، تو پھر اسلامی خواب دیکھنا یہ تو ایک خواب خرگوش کی طرح ہو جائے گا۔ اس لیے نوجوانوں اور عزیز دوستو، یہ عہد کرو کہ انشاءاللہ ہم جو ہے پورے طور پر ایمان اور اسلام میں داخل ہوں گے۔ آدھا تیتر اور آدھا بٹیر، یعنی جو چیز اچھی لگی وہ چیز مان لی، سمجھ میں آیا اور دل نے چاہا اور اچھا لگا کہ نماز کا وقت ہو گیا ہے یا آج جلسہ ہے، تو چہرے سر کے اوپر ٹوپی رکھ لی، اور جب دوسری مجلس میں گئے اور دل نے چاہا کہ یہاں ٹوپی سر پہ لگانا مناسب نہیں ہے، تو ہم اپنی ٹوپی کو اتار کر جیب میں رکھ لیتے ہیں۔ کہاں گئی ہماری اسلامی غیرت؟ کہاں ہمارا اسلامی شعار کھو چکا ہے کہ ہم نے اسلام کو اپنی مرضی کے مطابق مان لیا ہے؟ اس لیے ہم جو ہے پورے طور پر ایمان اور اسلام میں داخل ہوں۔ میں نے شروع میں آیت پڑھی تھی کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ، کہ اے ایمان والو تم اس اللہ سے ڈرو۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، تم اللہ سے ڈرو۔ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اور ہر آدمی، ہر انسان غور و فکر کرے کہ اس نے کل کے لیے کیا تیار کر رکھا ہے، یعنی قیامت کے دن کے لیے کیا تیار کر رکھا ہے۔ یہ کہا گیا ہے دوسری آیت میں کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتی ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اے ایمان والو تم اللہ سے ایسا ڈرو جیسا کہ اللہ سے ڈرنے کا حق ہے۔ ایک بچہ اور ایک شاگرد اپنے استاذ سے ڈرتا ہے، اور جیسا اس کا استاذ ہوتا ہے
اور جیسا اس کا خوف ہوتا ہے اسی خوف کے اعتبار سے وہ بچہ اپنے استاد سے ڈرتا ہے۔ ایک عام آدمی ایک پولیس والے سے ڈرتا ہے، اور وہ ڈرتا ہے کہیں میری گاڑی کا چالان نہ ہو جائے، کہیں مجھے روک نہ لیا جائے، کہیں ہیلمٹ کی وجہ سے یا کاغذ پورے نہ ہونے کی وجہ سے مجھے روک نہ لیا جائے اور میرا چالان نہ کر دیا جائے۔ ایک عام آدمی کی پوزیشن یہ ہے کہ ایک عام آدمی ہی سے ڈرتا ہے، یعنی پولیس سے۔ پولیس جو اللہ کا بندہ ہوتا ہے، جو دیکھنے میں اسی انسان کی طرح ہے، جو کھانے میں اسی انسان کی طرح ہے، جس طریقے سے یہ کھاتا ہے اسی طریقے سے وہ کھاتا ہے، جس طریقے سے چلنا پھرنا اس کا ہے اسی طریقے سے چلنا پھرنا اس کا ہے۔ جب ایک عام آدمی پولیس والے سے اتنا ڈرتا ہے تو اللہ سے کتنا ڈرنا چاہیے۔ اسی کو اللہ نے کہا کہ اے ایمان والو تم اللہ سے ڈرو جیسا کہ اللہ سے ڈرنے کا حق ہے۔ ایک عام آدمی جو سانس لینے میں اللہ کا محتاج، جو کھانے میں اللہ کا محتاج، جو پینے میں اللہ کا محتاج، اگر سانس اندر کو چلا جائے تو باہر کے لے جانے میں اللہ کا محتاج، لقمہ پیٹ کے اندر نگلنے میں اللہ کا محتاج، اگر قدم اٹھا لیا ہے تو قدم رکھنے میں اللہ کا محتاج۔ ایک پولیس والے کی پوزیشن جب یہ ہے کہ ایک عام آدمی اس سے اتنا ڈرتا ہے تو پھر اللہ سے ہم کو کتنا ڈرنا چاہیے۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم، کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو اللہ سے محبت کرنے کا طریقہ اس وقت مانا جائے گا، اور اللہ سے محبت اس وقت مانی جائے گی جب تم اللہ کے رسول سے محبت کرو گے۔ اگر اللہ سے محبت کر رہے ہو تو آپ علیہ السلام سے محبت کرنی ہوگی، اور آپ علیہ السلام سے محبت کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ علیہ السلام کے ہر طریقے سے محبت ہو۔ آپ علیہ السلام نے نمازیں کس طرح پڑھی ہیں اس طرح نماز پڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ آپ علیہ السلام نے کھانا کیسے کھایا ہے اس طریقے کے مطابق کھانا کھانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ آپ علیہ السلام نے اپنی بیٹیوں کی شادیاں کس طرح کی تھی اس طریقے کے مطابق اپنی بیٹیوں کی شادی کرنی چاہیے۔ آپ علیہ السلام نے دین کی محنت کس طریقے سے کی تھی اسی طریقے کے مطابق ہمیں دین کی محنت کرنی چاہیے۔ آپ علیہ السلام نے لوگوں سے محبت کی تو اس محبت کا طریقہ کیا ہوتا تھا اسی طریقے سے ہم کو بھی محبت کرنی چاہیے۔ قبل اس کے جیسا کہ میں نے ابھی آیت میں پڑھا تھا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون، کہ آنے والی کل سے پہلے ہمیں تیاری کر لینی چاہیے۔ کل سے مراد قیامت ہے، یعنی قیامت سے پہلے ہمیں تیاری کر لینی چاہیے۔ کل جب قیامت آ جائے گی اور نامہ اعمال دوزخیوں کے ہاتھوں میں دے دیا جائے گا، اسی طریقے سے جو جنتی ہوں گے ان کے سیدھے ہاتھ میں نامہ اعمال دے دیا جائے گا، جو دوزخی ہوں گے ان کے الٹے ہاتھ میں نامہ اعمال دے دیا جائے گا، اور جو دوزخی ہوں گے اپنے اس نامہ اعمال کو چھپائیں گے ڈر کے مارے کہ کہیں لوگ دیکھ نہ لیں کہ بھئی یہ دوزخی ہے، اور وہ اپنے اس رزلٹ کو چھپائیں گے۔ جس طریقے سے ایک بچہ امتحان میں فیل ہو جاتا ہے، اپنا رزلٹ گھر والوں کو نہیں بتلاتا، کیوں؟ اس لیے کہ گھر والوں کی ڈانٹ لگے گی کہ پوری سال کی محنت کہاں تو نے خرچ کی، ہم نے فیس بھی دی تھی اور وقت پر تیری ساری ضروریات کا خیال کیا تھا، آخر تو نے اس ساری چیز کو بیکار کر دیا۔ وہ اسٹوڈنٹ اور وہ طالب علم جب ناکام ہو جاتا ہے اور جب فیل ہو جاتا ہے اور جب اس کے رزلٹ میں نمبرات کم ہوتے ہیں تو وہ اپنے
अपना रिजल्ट अपने रिश्तेदारों को नहीं बतलाता, अपने दोस्तों को नहीं बतलाता, अपने घर वालों को नहीं बतलाता, लेकिन जो स्टूडेंट और जो तालिब इल्म आला नंबरात से कामयाब होते हैं, जो पास होते हैं, जिनको अच्छे नंबरात मिलते हैं, वो अपना रिजल्ट खुशी के मारे घर को लाते हैं, अपनी वालिदा को दिखाते हैं। वालिद साहब आए तो वालिद को दिखाया, बड़ा भाई आया तो भाई को दिखाया, दोस्तों को फोन किया और उसको अपना रिजल्ट बतलाया। अभी तकरीबन 10-15 दिन पहले दारुल उलूम देवबंद के अंदर छोटे छोटे मदरसों से और बड़े बड़े मदरसों से, बल्कि पूरी दुनिया से, अमेरिका से भी एक बच्चा अभी दारुल उलूम देवबंद के अंदर आया, सऊदी अरबिया से भी एक बच्चे का दाखिला दारुल उलूम देवबंद के अंदर हुआ। अभी 10-15 दिन पहले दारुल उलूम देवबंद के अंदर रिजल्ट आया। तो जो बच्चे कामयाब हुए और जिनका दाखिला दारुल उलूम देवबंद में हुआ, वो खुशी के मारे अपने वालिदैन से बतलाते हैं, अपने दोस्तों अहबाब से बतलाते हैं कि मेरा नाम दारुल उलूम देवबंद में आ गया है। कल क़यामत के दिन जब नफ्सी नफ्सी का आलम होगा, मैदान महशर कायम होगा और जन्नतियों को उनका नामा आमाल उनके सीधे हाथ में दे दिया जाएगा। वो अपने नामा आमाल को अपने रिश्तेदारों को दिखाएंगे, अपने दोस्तों अहबाब को दिखाएंगे, अपने मिलने जुलने वालों को दिखाएंगे, अपने वालिदैन को दिखाएंगे, अपने भाइयों को दिखाएंगे। फ़अम्मा मन ऊतिया किताबहु बियमीनी फयक़ूल हाउम इक़्रऊ किताबिया फ़अम्मा मन ऊतिया किताबहु, बहरहाल वो लोग जिनको किताब मुराद ये है कि जिनका नामा अमाल उनके दाहिने हाथ में सीधे हाथ में दे दिया जाएगा। हाउम इक़्रऊ किताबिया, वो लोग कहेंगे, जन्नती खुशी के मारे कहेंगे, हाउम इक़्रऊ किताबिया, देखो ये है मेरा रिजल्ट, देखो ये है मेरा नामा अमाल, ये है मेरे वो काम जो मैंने दुनिया में किए थे। मैंने जो ज़कात दी थी वो ज़कात भी इसके अंदर मौजूद है, मैंने जो नमाजें पढ़ी थी वो नमाजें भी इसके अंदर मौजूद है, मैंने जो सदकात गरीब लोगों पर खर्च किया था वो सदकात इस नामा अमाल के अंदर मौजूद हैं। देखो आज मुझे सर्टिफिकेट मिल गया है, मुझे परवाना मिल गया है, मुझे इजाजत मिल गई है जन्नत में जाने की। हाँ उमकराहू किताबिया, जरा मेरा नामा अमाल तुम भी पढ़कर देख लो, जरा तुम भी मेरा रिजल्ट पढ़कर देख लो। वअम्मामन ऊतिया किताबहु बिशिमाली, अल्लाह ने नक्शा खींचा है कि ये वो लोग थे जिनको नामाए अमाल जिनके दाहिने हाथ में दे दिया गया था, ये जन्नती थे और ये खुशी के मारे अपने रिजल्ट को दूसरे लोगों को दिखाते फिर रहे थे। जरा उन लोगों को भी देख लो। वअम्मामन ऊतिया किताबहु बिशिमाली, बहरहाल वो लोग जिनका नामाए आमाल उनके उल्टे हाथ में दे दिया जाएगा। फयकूल, उस उल्टे हाथ के नामाए आमाल को देखकर वो समझ लेंगे कि मैं दोज़खी हूँ, मेरा दोज़ख में जाना तय हो गया है। फयकूल या लैतनी लम ऊत किताबिया, वो कहेंगे काश क्या अच्छा होता ये नामाए आमाल मुझे न दिया जाता। वलम अदरी मा हिसाबिया, और मुझे मेरा हिसाब व किताब न बतलाया जाता, क्या अच्छा होता। या लैतहा कानतिल काज़िया मा अगना अन्नी मालिया, दुनिया का एक उसूल था कि दुनिया में जब मुजरिम जुर्म कर लेता है तो उस जुर्म की सजा भुगतने के लिए और उस जुर्म से बचने के लिए दुनिया का एक उसूल था कि कुछ लेने देने से काम चल जाता था, कुछ रिश्वत लेने से काम चल जाता था। लेकिन वो दुनिया थी कि दुनिया में लेने देने से काम चल जाता था। ये आखिरत है। या लैतहा कानतिल काज़िया मा अगना अन्नी मालिया, आज मेरा माल भी यहाँ काम नहीं आएगा। दुनिया में अगर भी कोई जुर्म करता, अपना पिलोट बेच देता, अपनी जमीन बेच देता, अपने बैंक बैलेंस में से कुछ रुपये पैसे दे देता, अपना घर मकान बेच देता। लेकिन ये आखिरत है, ये मैदान महशर है, ये अल्लाह का कायम करदा इंसाफ करदा, यहाँ ये चीजें नहीं चलेंगी। मा अगना अन्नी मालिया हलका अन्नी सुल्तान
सुल्तानिया। अगर कोई बादशाह कल क़यामत के दिन ये चाहे कि मैं अपनी बादशाहत दे दूं और मेरे नामाए अमाल में कुछ हल्का फुल्का कर लिया जाए, सरसरी तौर पर निगाह डाल ली जाए, नहीं नहीं, ऐसा नहीं होगा। या लैतहा कानतिल काज़िया मा अगना अन्नी मालिया हलका अन्नी सुल्तानिया। हुक्म होगा खुजू, इसको पकड़ो, फगुल्लू सुम्मल जहीमा सल्लू, इसको जहन्नम में, जहीम में दाखिल कर दो। सुम्मा फी सिलसिलतिन ज़रउहा सबऊन ज़िराअन फस्लुकू, उस जहन्नमी को, उस दोज़ख को जंजीरों के अंदर जकड़ा जाएगा और पकड़ा जाएगा और उसको जहन्नम के अंदर औंधे मुंह दाखिल कर दिया जाएगा। उस वक्त ये जहन्नमी कहेगा रब्बना इन्ना अताना सादतना व कुबराना फअज़ल्लूना सबील। रब्बना इन्ना अताना सादतना, ए हमारे रब, इन्ना अताना सादतना, हमने तो अपने बड़ों का कहना माना था, हमने अपने बड़ों को देखा, हमने अपने घर वालों को देखा कि उनके चेहरे पर दाढ़ी नहीं थी, हमने ये समझा कि दाढ़ी का रखना ये एक इंसान की चॉइस के मुताबिक है। अगर उसका मन चाह रहा है तो दाढ़ी रख ले, अगर उसका मन